قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات. مجلس عزا کی قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات. عزاداری امام حسین کی ترقی اور کامیابی کے لیے بآواز بلند صلوات. برائے تاجیل ظہور امام زمان بآواز بلند صلوات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بر محمد و اہل بیت محمد بآواز بلند صلوات. ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا نصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد. صلی اللہ علیہ وآلہ المعصومین الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بكيات الله في الأرض امام زماننا وصاحبنا ومولانا وولي امرنا وحبيبنا وطبيبنا وونيسنا ومؤنسنا كهف الحسين المظفر المستقيم روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه فضا. امام زمان جل اللہ تعالی فرجہ شریف کی ذات اقدس سے خصوصی نصرت اور مدد اور حمایت حاصل کرنے کے لیے بآواز بلند صلوات. قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة
وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النظر إلى علي بن أبي طالب عبادة وذكره عبادة باباز بلند صلوات خدا مند متعال اپنی بے مثل و بے مثال کتاب قرآن کریم سورہ المائدہ سورہ کا نمبر قرآن مجید میں پانچواں ہے اور آیت نمبر 55 میں ارشاد رب العزت ہوتا ہے انما ولیوکم اللہ ورسولہ اے لوگو انما کلمہ یہ حسر ہے یعنی کہ اب اس کے بعد کسی شک کی گنجائش نہیں ہے بے شک یقیناً اللہ تمہارا ولی ہے اور دوسرا ولی اس اللہ نے اپنی طرف سے اپنے رسول کو تم پر مقرر کیا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور تیسری ہستی وہ ولی ہے اللہ کی طرف سے مقرر کردہ جو نماز کے رکوع کے اندر نماز کو بھی جاری رکھتے ہیں اور زکوٰۃ بھی ادا فرماتے ہیں۔ اس آیت مجیدہ کو روایات کی زبان میں آیت ولایت کہا جاتا ہے۔ حدیث مبارکہ جو آپ سامعین محترم مومنین کرام کی خدمت اقدس میں نے تلاوت کی ہے وہ تمام مسلمانوں کے اندر متفق علیہ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے النظر الی علی ابن ابی طالب عبادہ و ذکرہ عبادہ۔ ہماری کتب کے اندر اس حدیث کو اس طرح سے درج کیا گیا ہے جیسے میں نے عرض کیا ہے، اس کو شیعہ علماء نے اس طرح سے نقل کیا ہے النظر الی علی ابن ابی طالب عبادہ و ذکرہ عبادہ۔ برادران کی کتب کے اندر اس حدیث مبارکہ کو النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ کے الفاظ سے نقل کیا گیا ہے۔ اختلاف ہمارے ہاں اور برادران اہل سنت والجماعت کے ہاں اس حدیث مبارکہ سے یہ ہے کہ وہاں پر النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ کہ فقط علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے، فقط علی کے چہرے مبارک کی طرف دیکھنا عبادت ہے۔ النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ، علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے۔ فرمان حضرت ام المومنین عائشہ ہے، حضرت ابو بکر نے بھی اسی حدیث کو رسول خدا سے نقل کیا ہے کہ میں نے سنا، میں نے دیکھا رسول اکرم نے میرے سامنے فرمایا النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ، اگر کوئی عبادت کرنا چاہتا ہے تو علی کے چہرے کو دیکھے۔ توجہ ہے الفاظ کے اوپر، غور رہے النظر الی وجہ۔ اس حدیث کے اندر اختصاص کیا گیا ہے، خصوصیت دی گئی ہے علی کے چہرے کی طرف۔ جو ہمارے ہاں حدیث ہے اس میں اختصاص نہیں ہے، حدیث عام ہے، اس میں یہ ہے النظر الی ابن ابی طالب عبادہ،
انہوں نے کہا علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. ہمارے ہاں جو حدیث ہے اس میں یہ ہے علی کی طرف دیکھنا عبادت ہے, چاہے پشت ہو چاہے چہرہ ہو. توجہ ہے. اس حدیث مبارکہ میں علماء اپنی زبان میں اس کو کہتے ہیں اضافت روایت. اس میں لفظ وجہ کا اضافہ کر کے اسی علاقے کی ایک بہت بڑی علمی شخصیت اہل سنت والجماعت کی اس حدیث پر بہت زور دیتے ہیں. النظر الى علی ابن ابی طالب, النظر الى وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ, علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے. ہمارے ہاں جو حدیث ہے وہ فقط چہرے تک محدود نہیں ہے, علی کی ابا کو دیکھنا عبادت, علی کے امامے کی طرف نظر کرنا عبادت, علی کو پشت کی طرف سے زیارت کرنا عبادت, علی کی نالائن علی کی جوتی کی طرف نظر کرنا عبادت. توجہ ہے. چہرے والی روایت سے جب علی چلا جائیں گے اس دنیا سے تو عبادت کیسے ہوگی؟ توجہ ہے. اگر چہرے والی روایت پر تکیہ کیا جائے تو جب علی دنیا سے چلے گئے, چہرہ تو اس دنیا سے چلا گیا, اب عبادت کیسے کی جائے گی؟ یہ اختصاص جان بوجھ کر دیا گیا ہے. اس میں اضافت روایت ڈال کر ایک لفظ کو اضافی داخل کر کے اور روایت کو دوسری طرف موڑ کر, روایت کا رخ موڑ کے علی جب دنیا سے جائیں گے اس عبادت کو ختم کرنے کا پروگرام بنایا گیا ہے. رسول اکرم فرماتے ہیں چہلے علی ہو چاہے علی نہ ہو, اگر علی چلے جائیں گے, توجہ رکھیں, اگر علی چلے جائیں گے علی کے امامے کو جو دیکھے گا اس کو علی کی زیارت کا ثواب ملے گا. جو علی کی نالائن مبارک کو دیکھے گا اس کو علی یاد آئے گا, اس کو علی کی زیارت کا ثواب ملے گا. توجہ رکھیں. اب یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ انہوں نے روایت کے اندر لفظ وجہ کو مقید کر کے علی کے روزے کی طرف, جو شیعوں نے علی ابن ابی طالب علی کی زیارت کی نیت لے کر دوڑتے ہیں, اس کو غیر محسوس طریقے سے روکنا چاہا ہے. فقط علی کے چہرے کی زیارت عبادت نہیں ہے. ہماری حدیث مبارکہ کے مطابق جب علی نہیں ہوں گے تو علی کے روزے کی زیارت بھی ایسے ہی عبادت ہے جیسے علی کی زیارت عبادت ہے. توجہ ہو گئی. آگے چلیں. النظر الى وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ, وجہ کو چھوڑ دیا, حدیث عام ہے النظر الى علی ابن ابی طالب عبادہ, علی کی طرف دیکھنا, علی کی طرف دیکھنا, علی کی شبی کی طرف نظر کرنا. توجہ رکھیں. علی کی شبی کی طرف نظر کرنا. علی کی شبی کون ہے؟ علی کی شبی کون ہے؟ کبھی غور نہیں فرمایا ہے. حسن و حسین شبی ہے پیغمبر ہے, عباس شبی ہے علی ہے. حسن و حسین شبی ہے پیغمبر ہیں, اور عباس سے علمدار شبی ہے مولا علی ہے. جب علی دنیا میں نہیں ہے علی کی قبر بھی لوگوں کی نظروں سے اوجھل اور مخفی ہے.
علی گئے, قبر اس وقت ظاہر نہیں تھی, قبر مبارک علی ابن ابی طالب بعد کے دور کو ظاہر ہوئی ہے. اب اس دورانیے میں کیا یہ عبادت بند ہو گئی؟ جیسے اللہ نے حسن اور حسین کو رسول کی شبیہ بنایا, جیسے اللہ نے حضرت علی اکبر کو رسول کی شبیہ بنایا, جب رسول دنیا سے گئے امام حسین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, اے میرے اللہ تو گواہ رہنا جب ہمیں تیرے رسول کے چہرے کی یا تیرے رسول کی زیارت کا اشتیاق ہوتا تھا تو ہم اس زیارت والی پیاس کو علی اکبر کی زیارت سے بجھاتے تھے. توجہ ہے؟ تو رسول گئے دنیا سے, رسول کی شبیہ حسن و حسین ہیں, رسول کی شبیہ علی اکبر ہے, علی گئے دنیا سے, علی کی شبیہ عباس موجود ہے. اگر کسی نے علی کے بعد اس عرصے میں علی کی زیارت کرنی ہے اور زیارت علی کا ثواب لینا ہے تو وہ عباس کی زیارت کرے. توجہ ہے؟ وہ کیا کرے؟ عباس کی زیارت کرے. فرق فقط عباس کی زیارت عبادت نہیں ہے, عباس کے روزے کی بھی زیارت عبادت ہے. اگر عباس نہیں ہے تو عباس کا روزہ تمہیں وہی زیارت کا ثواب دے گا جو عباس کی زیارت کا ثواب ہے. اب عباس بھی نہیں دنیا میں, توجہ رکھیں, علی بھی نہیں دنیا میں, رسول اللہ بھی نہیں دنیا میں, حسن اور حسین بھی نہیں دنیا میں, تو کیا ہم لوگ اور یہ امت اس زیارت والی عبادت سے محروم ہو جائے گی؟ نہیں نہیں, رسول اکرم کو پتا تھا پابندیاں لگیں گی. توجہ رکھیں, پابندیاں لگیں گی, علی کو گالیاں دی جائیں گی, علی کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے گی, لیکن رسول جانتے تھے کہ میں نے اپنی امت کو علی کی زیارت سے محروم نہیں ہونے دینا ہے. کون سا انتظام کیا رسول اکرم نے؟ فرمایا, النظر الی علی ابن ابی طالب عبادہ, علی کی طرف دیکھنا عبادت ہے. جب علی نہیں ہوگا, نہ علی کی کوئی شبیہ ہوگی, تو ذکر علی عبادہ, علی کا ذکر عبادت ہے. توجہ ہے؟ پہلا مرحلہ علی دنیا سے گئے, دوسرا مرحلہ علی کی شبیہات دنیا سے چلی گئیں, تو تیسرا مرحلہ شروع ہوا. وہ کیا ہے جو علی کو نہیں دیکھ سکتا وہ علی کا ذکر کرے, اس کو وہی ثواب ملے گا جو علی کی زیارت کا ثواب ہے. اب ذکر علی پر لگ گئی پابندی. جاگیں بھائی جاگیں. ذکر علی پر لگ گئی پابندی, جو علی کا ذکر کرے اس کو کوڑے مارو, اس کو قتل کرو, جو علی کی حدیث بیان کرے اس کو قتل کرو, جو علی کا ذکر کرے اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دو, جس بچے کا نام علی والا ہو اس کو دیوار میں زندہ چن دیا جائے. تو اب یہ اس دور کے محبان یا علی کی زیارت کرنے والے کیا کریں گے؟ علی کے, توجہ رکھیں, علی کی زیارت نہیں ہو سکتی, علی کے ذکر پر پابندی لگ گئی, تو رسول نے پہلے سے انتظام کیا ہوا ہے. یا علی حبوں کا ایمان و بغضوں کا نفاق و کفر. اے علی, جب تو نہیں ہے, تیرا ذکر نہیں ہے, تیرے ساتھ دل کے اندر محبت رکھنا عبادت ہے. توجہ ہے؟ ماشاءاللہ.
علی کی محبت دل کے اندر رکھنا عبادت ہے, اور علی کا یہ دونوں چیزیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں, محبت بھی چھپی ہوئی چیز ہے, بغض بھی چھپی ہوئی چیز ہے, لیکن کبھی کبھی بغض اور محبت چہرے سے ظاہر ہو جاتے ہیں. توجہ رکھیں, جب علی کا ذکر ہوتا ہے جو مؤمن کا چہرہ ہے وہ گلاب کی طرح کھل اٹھتا ہے. جب علی کا ذکر ہوتا ہے تو جو منافق کا چہرہ ہے وہ مرجھا جاتا ہے. کیسے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے, صحابی رسول خدا ہیں, شاگرد مولا علی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ جب ہماری صحابہ کی محفل میں, توجہ کریں, جب ہم صحابہ کرام کی محفل کے اندر منافق آ کر بیٹھ جاتے تھے, ان کی کوئی خاص وردی نہیں ہوتی تھی, نہ کوئی خاص نشانی تھی, نہ ان کا کوئی خاص لباس ہے, نہ ان کے چہرے پر اس دنیا میں لکھا ہوا ہے, تو کیسے پہچانیں؟ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں جب ہم صحابہ یہ کرام کی محفل کے اندر آ کر منافق بیٹھ جاتے تھے تو ہم ان کو ظاہر کرنا چاہتے تھے, تو ہم کیا کرتے تھے؟ ہم اس محفل میں علی کا ذکر چھیڑ دیتے تھے. یا علی یا علی, ہم اس محفل میں علی کا ذکر چھیڑ دیتے تھے, علی کا ذکر سن کر جس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل اٹھتا تھا وہ پکا مومن ہے. اب سرائکی کا ترجمہ کروں, علی کا ذکر سن, علی کا ذکر سن کر جس کے پیٹ دے وچ اٹھ دے مروڑ, توجہ ہے, علی دا لفظ ذکر علی, علی کا ذکر سن کے جن دے ڈھڈ دے وچ اٹھ دے مروڑ تے سینے دے وچ لگ دیئے سٹ تے متھے تے پاؤں دا وٹ. توجہ ہے, تو یا علی اللہم صلی علی محمد, تو چھیڑ ذکر علی پھر دیکھ لوگوں کے چہروں کی طرف, علی کا نام آیا جند ڈھڈ چ پوے پیڑ, سینے دے وچ لگے سٹ تے متھے تے پوے بٹ, سمجھیو بڑا منافق ہی. توجہ ہے, دیکھے آئے, اے بڑا منافق, بغض منافق کے دل میں ہوتا ہے. بغض ہے کیا؟ توجہ رکھیں, چند لفظوں میں میں بغض کی تعریف کر دوں, محبت کی تعریف نہیں کرتا. بغض ہے کیا, کیوں ہو جاتا ہے؟ بغض اور حسد برابر برابر چلتے ہیں, معنی میں ایک تھوڑا سا فرق ہے. بغض کیا ہے؟ علی کے ساتھ بغض رکھنے کی تعریف کیا ہے؟ توجہ رکھیں, اگر کسی شخص نے علی کو کسی اور سے سوائے رسول خدا کم تر سمجھا, اس نے علی سے بغض رکھا. جاگے میں جاگے, اگر علی سے بغض رکھنے والے کو تلاش کرنا ہے, اگر کوئی شخص چاہے کوئی بھی ہو, چاہے کوئی بھی ہو, بڑے سے بڑا ہی کیوں نہ ہو, علی کی ولایت وہ چیز ہے, اگر ما سلف انبیاء اس کو قبول نہ کرتے تو نبی ہی نہ ہوتے. ولایتنا ولایت اللہ التی لم یبعث نبیا قط الا بہا, جو علی کی ولایت سینے میں نہیں رکھتا وہ کچھ بھی نہیں ہے, نبی ہونا دور کی بات ہے. علی کا بغض اتنا بڑا گند ہے, زمانے میں اتنا بڑا کوئی گند نہیں ہے. بغض ہے کیا؟ اگر کوئی
علی کو بعد از رسول خدا کسی اور سے کم تر سمجھے یہ بغض ہے. اگر کوئی بعد از رسول خدا علی سے کسی کو افضل سمجھے وہ بغض ہے. توجہ ہے, علی کو کم تر سمجھنا تو خدا, اگر کوئی کسی کو علی کے برابر سمجھے اس نے علی سے بغض کیا وہی بڑا منافق ہے. توجہ ہے, کسی شخص کا ایمان, حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں, کسی شخص کا ایمان جو اپنے آپ کو مومن کہتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جس نے پڑھ لیا ہے, نمازیں اس نے پڑھی ہیں, زکاتیں اس نے دی ہیں, حج اس نے کیے ہیں, اس نے ہر نیک کام کیا ہے, نہیں قبول ہوگا اس کا کچھ بھی اگر سینے میں علی کا بغض ہے. توجہ ہے, کسی مومن کا ایمان اس سے قبول نہیں کیا جائے گا اس وقت تک جب اس کے دل کے اندر ولایت علی نہ ہو, اور ولایت علی کے ساتھ ساتھ, توجہ رکھیں, ولایت علی کے ساتھ ساتھ علی کے دشمنوں سے نفرت اور بیزاری اگر نہیں کرتا پھر ولایت قبول نہیں آئے. نماز روزے کی قبولیت کی شرط ولایت علی ابن ابی طالب ہے. میں ذرا تھوڑی سی چھوٹی سی ایک بات کرتا چلوں, اگر کوئی بندہ پکا نمازی ہو اور زکات نہ دیتا ہو اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہے. اگر کوئی بندہ پکا زکاتی ہو نماز نہ پڑھتا ہو اس کی کوئی زکات قبول نہیں ہے. اگر نماز قبول کروانی ہے تو زکات دینا پڑے گی, اگر زکات قبول کروانی ہے تو نماز پڑھنا پڑے گی. اب اگر یہ دونوں اگر قبول کرنے ہیں تو علی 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 کرنا پڑے گا. اگر نماز اور روزہ قبول کروانا ہے تو ولایت علی کو دل کے اندر سے اظہار کرنا پڑے گا, اور علی کے دشمن سے نفرت اور بیزاری کا اعلان کرنا پڑے گا. یہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, میں عرض کرتا ہوں, حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ نے یہ انعام دیا ہے کہ لوگوں کی نظروں میں ایک چھوٹی سی انگوٹھی ہے, علی نے پہلے زکات دی ہے یا پہلے علی کے لیے آیت نازل ہوئی ہے؟ توجہ ہے, پہلے علی نے زکات دی ہے پھر علی کی ولایت کا اعلان ہو رہا ہے. اگر ہم زکات کھائیں علی علی کریں, زکات گئی, زکات دیں علی علی کریں, زکات کا اثر نہیں ہے. علی علی کریں زکات نہ دیں, زکات گئی. اگر نماز قبول کروانی ہے زکات دینا پڑے گی, زکات قبول کروانی ہے نماز پڑھنا پڑے گی. اگر ان دونوں کو قبول کروانا ہے تو علی کی ولایت کا اقرار کرنا پڑے گا, علی کی ولایت کا اقرار کرنا پڑے گا. ولایت کی دو قسمیں ہیں, توجہ رکھیں, ولایت کی, نماز بھی پڑھ لی, روزہ بھی رکھ لیا, علی علی بھی کر دیا, یہ ولایت قولی ہے. علی علی یا علی مدد, یہ ولایت قولی ہے. ولایت قولی نہیں قبول, ساتھ ولایت فعلی بھی ادا کرنا پڑے گی. علی نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا تھا, یہ قول ہے, لیکن علی نے فعل سے زکات دی ہے تو اللہ نے علی کی تعریف کی ہے, تو علی علی کر قول ہے. جب تو علی کی مان کر علی کے پیچھے چلے گا یہ ولایت فعلی ہے. اللہ اکبر. بعض لوگ ہیں جو کہتے ہیں
نماز روزے کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، سب چیزوں سے معاف کروانے والی کلید اور کنجی اور چابی دا نام ولایت علی ہے۔ ولایت علی گناہ گار کے گناہ بخشواتی ہے تب اگر اس نے علی کی مانی ہو، گناہ بھولے سے ہو گیا ہو۔ اگر جان بوجھ کر گناہ کرتا ہے، نماز روزہ ضروریات دین سے دور رہتا ہے، علی کی اطاعت نہیں کرتا ہے، فقط علی علی کرتا ہے، یہ قولن علی علی کیا ہوا، اس کو کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ جب تک جیسے علی نے فعلن زکات دی تھی تو اللہ نے آیت نازل کی، تو ایسے ہی جس نے اپنا مقام بلند کروانا ہے اس کو علی کی طرح عمل کرنا پڑے گا۔ اگر کسی کا عمل علی کے خلاف ہے اور وہ جتنا بھی علی علی کرتا پھرے، اس کے علی علی ذکر کرنے کا اس کو کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ ذکر علی قولن بھی ہو فعلن بھی ہو، زبان پر علی علی ہو اور پورے کا پورا بدن علی کی اطاعت کر رہا ہو، پھر ولایت پر سچا ہے۔ علی علیہ الصلوۃ والسلام مولای من جتنی مظلوم ہستی کائنات میں ہے، اس سے بڑی مظلوم ہستی شاید کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ امام حسین بھی مظلوم ہیں، لیکن امام حسین کے سامنے امام کی رباب کو کسی نے تھپڑ نہیں مارا ہے۔ علی مظلوم ہے، علی کے سامنے دو ہستیاں بعد از رسول خدا خواتین میں علی کے سامنے محترم ہیں، ایک حضرت زینب کبریٰ خواتین میں اور پہلی ہستی کا نام حضرت زہرا ہے۔ عزادارو، میں نے روایت میں پڑھا ہے کہ جب حضرت کے سر اقدس پر ضرب لگی اور فزتو برب الکعبہ کا کلمہ بلند ہوا اور لوگوں نے مولا علی کو، میں مختصر کر رہا ہوں، اٹھا کر گھر کی طرف لائے، اور ایک جگہ ملتا ہے کہ مولا نے امام حسن کو فرمایا، او میرا بیٹا مجھے ادھر رکھ دو، اب جب میں اندر جاؤں گا میری بیٹیوں کے رونے کی آوازیں بلند ہوں گی، میں علی برداشت نہیں کرتا، میری بیٹیوں کی آوازیں کوئی نامحرم سنے، لہذا مجھے پہلے یہاں رکھو اور لوگوں میں اعلان کرو کہ اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں، میری بیٹیاں وین کریں گی، مجھے گوارا نہیں ہے کہ میری بیٹی کی آواز، میری زینب کی آواز، میری رقیہ، میری کلثوم، میری بیٹیاں، میری پوتیاں، ان کی آواز کسی نامحرم کے کانوں پر پڑے، پہلے مجھے رکھو۔ عزادارو، امام نے ویسے ہی کیا جیسے مولا نے فرمایا تھا۔ روایت آگے بڑھی، جیسے صحن کے اندر مولا کو اٹھا کر لے گئے اور مولا کو اندر جا کر رکھا، تو روایت کہتی ہے کہ مولا کے سامنے امام حسن کے آنسو گر رہے تھے اور امام حسن کو امیر المومنین نے تسلی دی، حوصلہ دیا، او میرا بیٹا تیرا مقام اور ہے، رونے کو بند کرو۔ امام حسین کو تسلیاں دی، میں عرض کروں عزادارو، بیٹوں کو تسلیاں دے رہے ہیں لیکن خود نہیں رو رہے۔ ادھر روایت کہتی ہے جیسے بیٹیاں باپ کے پاس آئیں، بیٹیوں کے رونے کی آوازوں کو سنا، مولا خود فوراً رونے لگے، میرے مولا زینب کا رونا تو برداشت نہیں ہے۔ جب تازیہ نہ لگا تھا بنت پیغمبر کو، آواز بلند ہوئی تھی، وا یا ابتا یا رسول اللہ، او لوگوں نے میری پسلیاں توڑ دی ہیں، لوگوں نے میرا محسن شہید کیا ہے۔ میں عرض کروں گا مولا اس وقت آپ کا کیا حال ہوا ہوگا، زینب کے رونے پر خود رو رہے ہیں، بنت پیغمبر کے رونے پر کیا ہوا ہوگا۔
میں دوسرا جملہ عرض کروں گا، کربلا جب چادریں نہیں ہیں، تین دن سے پانی بند ہے اور لوٹنے والے خیام میں داخل ہو رہے ہیں اور لوٹ بھی رہے ہیں، بیبیوں کے رونوں کی آواز بلند ہو رہی ہے، واہ محمد واہ علیہ واہ حجابہ ہے ہمارا پردہ، اس وقت میرے مولا آپ کی کیا کیفیت ہوگی؟ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام قلبین قلبون. یہ دو دعائیں آپ